वेलकम टू हॉरर स्टोरीज विद साइम। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब भी खैरियत से होंगे। जो हमारे इस चैनल पे नए हैं वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। बढ़ते हैं स्टोरी की तरफ जो हमें वकार भाई ने भेजी है। नीलम वेले केल से वापसी पर मुजफ्फराबाद आते हुए लोकल बस पर सफ़र करने का इत्तेफाक हुआ, जिसके ड्राइवर वकार भाई थे। वकार भाई निहायत सुलझे हुए, धीमे मिजाज के मालिक, फितरत शिनास इंसान हैं और पिछले 20 साल से नीलम वेले के दुश्वार गुजार रास्तों पर लोकल बस चला रहे हैं। केल से मुजफ्फराबाद का लोकल बस पर सफ़र तकरीबन 8.5 घंटे का है और इस सफ़र में फितरत के दीवानों के लिए जज्बा अमीज़ मुनाजिर हैं। वकार भाई का ताल्लुक़ नीलम वेले से है और अपनी जवानी की उम्र में जिहाद तंजीम अल मुजाहिदीन से मुसल्लिक रहे हैं। आगे की कहानी मेरे अल्फाज में वकार भाई की ज़ुबानी है। चंद माह पहले की बात है कि ताओबाद से केल आते हुए रास्ते में एक जगह बस की कमानियाँ टूट गईं और जिस जगह बस की कमानियाँ टूटी इस जगह के बारे में मशहूर है कि यहाँ जिन्नात का बसेरा है। बस तो ठीक होने में काफ़ी वक्त दरकार था। ताओबा से कम सवारियां होने की वजह से मैंने एक लोकल गाड़ी पर सवारियों को रवाना किया और ख़ुद बस के अंदर बैठ गया। मगरिब का वक्त था। चंद लोगों ने मुझसे कहा कि आप बस में ना रुकें, ये बस अब कल ही ठीक होगी। रात का वक्त है, बस को यहीं खड़ा रहने दें। लेकिन मुझे मुनासिब ना लगा कि मैं बस को वहाँ खड़ा कर दूँ, इसलिए बस के अंदर ही रात गुजारने का फ़ैसला किया। रफ्ता रफ्ता अंधेरा बढ़ने लगा और दरियाए नीलम, जो दिन के वक्त माँ की लोरी जैसी आवाज़ों में गूंजता रहा था, रात की तारीकी फैलते ही वहशतनाक आवाज़ों में चटकारने लगा, ऐसा कि अंधेरे के सिवा कुछ सुलझाई ना दे। और मैं बस की सीट पर बैठे बैठे दरियाए नीलम की आवाज़ के साथ साथ माजी के भेल भेलियों में बहने लगा। अचानक बस में कुछ हिलजुल हुई। एक सर्द लहर पूरे जिस्म में दौड़ी और सर्दी के बावजूद मेरा माथा पसीने से तपने लगा। शायद बस में कुछ लोग सवार हुए, लेकिन इतनी रात को इस वीराने में बस पर कौन सवार हुआ है? एक लम्हे में कई सवाल और लोगों की इस जगह के बारे में कही हुई बातें मेरे जहन में गूंजने लगीं। वकार भाई, इस वजह रात अकेले रुकना ठीक नहीं है। काश कि मैं बात सुन लेता, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी थी और इन देखी मखलूक बस पर सवार हो चुकी थी। बस में कई लोगों की मौजूदगी मेरे डर को बढ़ाने के लिए काफ़ी थी, लेकिन मुड़ के देखने की हिम्मत ना हुई। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे हाथ पाँव अब मेरे बजाय इस मखलूक के काबू में हैं। लेकिन ये तो शुरुआत थी, और लेकिन जो होना था उसकी तवक्को तो शायद मेरे फरिश्तों को भी ना थी। अचानक से मुझे यूँ लगा जैसे मुझे खींच कर पीछे लेकर जाने की कोशिश की जा रही है। मैंने अपनी पूरी हिम्मत जमा करके पीछे देखा तो बस के अंधेरे में कई सब्ज़ रंग की चमकती हुई आँखें मुझे देख रही थी और एक आँख मेरे बिल्कुल करीब मुझे पीछे ले जाने की कोशिश कर रही थी। मैं चीखना चाहता था और कुछ पढ़ना चाहता था, लेकिन मुझ में ये करने की हिम्मत ना थी। इस खींचातानी में अचानक बस में एक ऐसा शोर शुरू हुआ जिसे कबड्डी के मैच में तमाशाई अपने पसंदीदा खिलाड़ी को दाद दे रहे हों। इतने में मैंने सोचा कि मैं बस का दरवाज़ा खोल कर छलांग लगा देता हूँ, मगर एक आवाज़ आई और वो इन देखी मखलूक गायब हो गई। रफ्ता रफ्ता मेरे जिस्म की ताकत वापस आने लगी, लेकिन एक न ख़त्म होने वाला खौफ मेरे दिल में समा चुका था।
اس کے بعد میں نے ساری رات گاڑی میں جاگ کر گزاری اور بس کے دروازے پھر سے بند کیے اور صبح ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ وہ رات میری زندگی کی سب سے مشکل رات تھی۔ وقار بھائی، بہت اچھا واقعہ تھا جو آپ نے ہم سے شیئر کیا، تو دوستو آپ کو بھی پسند آیا ہوگا۔ بڑھتے ہیں دوسرے واقعے کی طرف جو ہمیں فاطمہ نے بھیجا ہے۔ آگے کی کہانی میری آواز میں، فاطمہ کی زبان۔ السلام علیکم سائم، آپ خیریت سے ہوں گے۔ جو واقعہ آج میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں یہ میری خالہ کے ساتھ پیش آیا۔ میری خالہ خانپور میں رہتی تھیں۔ یہ 2004 کی بات ہے جب وہ اور خالو ہمارے پاس آ گئے۔ کچھ دن وہیں ہمارے گھر رہے، پر انہوں نے رینٹ پہ گھر لے لیا اور وہ شفٹ ہو گئے۔ وہ گھر کافی پرانا بنا ہوا تھا اور اسے دیکھ کے خوف آتا تھا۔ ہم بہت کم ان کے گھر جاتے، اسکول سے آ کر ٹیوشن چلے جاتے، گھر رہنے اور کہیں جانے کا ٹائم ہی نہیں ملتا تھا۔ امی دن کے ٹائم خالہ کے پاس رہتی۔ خالہ کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی تھی۔ خالہ لوگوں نے جو گھر لیا تھا وہاں پہلے ایک کرسچن فیملی رہتی تھی۔ ان کا آدمی کالا جادو جانتا تھا۔ کافی لوگ اس کے پاس آتے تھے۔ محلے والوں نے تنگ آ کر وہ گھر خالی کروا لیا۔ اس کے بعد وہ گھر خالہ لوگوں نے لیا۔ اس گھر سے عجیب سا خوف آتا تھا۔ خالو کے پاس ابھی کوئی اچھی جیب نہیں تھی جو وہ کوئی اور گھر لیتے۔ اس گھر کا رینٹ کم تھا، اس لیے وہ گزارا کرنا تھا۔ ان کو ابھی اس گھر میں کچھ دن ہی ہوئے تھے کہ عجیب واقعات ہونے لگے۔ کبھی دیوار پہ خون لگا ہوتا، کبھی صحن میں گوشت کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے پڑے ہوتے، کبھی کپڑوں پہ کٹ لگے ہوتے، تو کبھی گھر سے چیزیں کم ہو جاتی۔ خالہ جب خالو کو بتاتی، وہ کہتے وہم ہے تمہارا اور کچھ نہیں۔ وہ ان باتوں کو نہیں مانتے تھے۔ وقت ایسے ہی گزرتا گیا۔ خالہ کے گھر بیٹا ہوا۔ ہم سب اسپتال دیکھ کر آئے۔ میری اماں نے خالہ کو کہا کہ تم ہماری طرف آ جاؤ، چھٹی نہا کے چلی جانا، لیکن خالو نہ مانے اور اپنے گھر چلے گئے۔ دن کے ٹائم ہم اور امی ان کی طرف رہتے۔ رات کو جب خالو آ جاتے تو ہم اپنے گھر آ جاتے۔ میرے پاپا تب سعودیہ میں کام کرتے تھے۔ گھر پہ ہم بچے اور امی ہوتے تھے، اس لیے امی خالہ کی طرف زیادہ رہتی تھیں۔ بچہ 3 دن کا تھا۔ سردیوں کے دن تھے، دسمبر کا مہینہ تھا۔ سب لوگ جلدی کھانا کھا کر بستر میں لیٹ جاتے تھے۔ ہمیں بھی اسکول سے چھٹیاں تھیں۔ ہم شام کو گھر آ گئے۔ خالہ لوگ بھی کھانا کھا کر سو گئے۔ رات کو خالہ کی آنکھ بچے کے رونے سے کھل گئی۔ خالہ نے دیکھا ایک بہت عجیب عورت بچے کے پاس کھڑی ہنس رہی ہے اور بچہ رو رہا ہے۔ خالہ نے جب یہ سب دیکھا، خالہ کے ہوش گم ہو گئے۔ خالہ نے ہمت کر کے خالو کو اٹھایا۔ خالو نے جب اس عورت کو دیکھا جو ان کو دیکھ کر ہنسی جا رہی تھی، خالو نے اونچی آواز سے سورہ ناس پڑھنا شروع کر دی اور وہ عورت غائب ہو گئی۔ جب خالو نے ٹائم دیکھا تو اذان ہونے میں 20 منٹ رہتے تھے۔ خالہ لوگ جاگتے رہے۔ صبح خالہ لوگ ہماری طرف آ گئے اور آ کر بھی خالہ کو وہ عورت نظر آتی تھی۔ امی ہمیں نہ بتاتی کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے تاکہ ہم ڈر نہ جائیں۔ میری امی ساری رات خالہ کے ساتھ جاگتی رہتی تھیں۔ خالو نے ایک جاننے والے سے بات کی۔ اس نے ایک آدمی کا بتایا جو روحانی علاج کرتا تھا۔ اس نے گھر کے دروازوں پہ لگانے کے لیے تعویذ دیے اور 2 تعویذ دیے، ایک خالہ کے لیے اور ایک بچے کے لیے۔ 40 دن کے بعد خالہ نے وہ تعویذ پانی میں بہا دیے۔
اور سب گھر والوں کا صدقہ دیا۔ پتہ نہیں وہ کون تھی اور کیا چاہتی تھی۔ اس کے بعد خالہ نے وہ گھر چھوڑ دیا۔ آج بھی خالہ کو ہم تنگ کرتے ہیں کہ اتنی بڑی ہو کے آپ ڈر گئی تھی، لیکن یہ وہ جانتی ہیں کہ اس وقت ان پر کیا گزری تھی۔ شکریہ فاطمہ، آپ نے ہم سے اپنا واقعہ شیئر کیا۔ بہت اچھا واقعہ تھا اور امید کرتا ہوں دوستو آپ کو بھی پسند آیا ہوگا۔ خدا نہ خواستہ دوستو، اگر آپ میں سے کسی کے ساتھ بھی کوئی واقعہ پیش آیا ہو تو آپ ہم سے ضرور شیئر کیجئے گا۔ ڈسکرپشن میں میرے انسٹاگرام کا لنک ہے، آپ مجھے وہاں سینڈ کر دیں تاکہ میں آپ کے واقعات کے اوپر بھی ویڈیو بنا سکوں۔ تو دوستو طہارت کی حالت میں رہیں اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور بالخصوص ہمارے والدین کے لیے دعا کیجیے گا۔ پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ ایک نئے واقعے کے ساتھ۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔